ضیاء محی الدین، آپ نے کبھی کبھار شاید مطبع نول کشور والے، میں بچپن میں انہیں نول کشور پڑھا کرتا تھا، کبھی کبھار ان کے مطبع کی چھپی ہوئی کوئی نہ کوئی کتاب ضرور پڑھی ہوگی۔ یہ منشی نول کشور نے اپنے مطبع سے تمام کلاسیکی شعرائے اردو اور اردو کے نثر نگاروں کی تخلیقات شائع کر کے ان دونوں زبانوں اردو اور فارسی کی بے لوث خدمت انجام دی۔ تاریخ ادب میں ان کا یہ کارنامہ ہمیشہ یادگار رہے گا۔ فردوسی کا شاہنامہ، نظامی کا خمسہ، جامی کا خمسہ، خسرو کا خمسہ، کلیات صائب، کلیات سعدی، کلیات ظہیر فارابی، کلیات خاقانی، کلیات بیدل، دیوان حافظ، دیوان حزین، اردو کے شعرا میر سودا، میر درد، مصفی، انشا جرت، ناسخ، آتش، مومن، غالب، ضمیر، وزیر، صبا، اسیر، امیر، نذیر اکبر آبادی، کس کس کا نام لیا جائے۔ مطبع نول کشور میں چھپی ہوئی کتابوں کی طباعت کے حسن اور نفاست اور دیدہ زیبی کی وجہ سے افغانستان، ایران، مصر، لندن، ترکی، برما، جاوا، سماترا، عراق، بخارا اور افریقی ملکوں سے بھی ان کی فرمائش آتی تھی۔ لکھنؤ میں مشہور ہے کہ جس قدر محدث، مورخ، ادیب اس مطبع میں تھے، ہندوستان کے کسی دوسرے مطبع کو نصیب نہ ہوئے۔ منشی جی اپنے مطبع سے وابستہ ارباب فضل و کمال کی پوری قدردانی کرتے تھے، انہیں فکر معاش سے آزاد رکھتے تھے تاکہ وہ پوری دل جمعی اور یکسوئی کے ساتھ علم و فن کی خدمت میں مشغول رہیں۔ منشی نول کشور اردو کی بقا اور اس کے تحفظ کے لیے ہمیشہ ایک نڈر سپاہی کی طرح خاموش جہاد کرتے تھے۔ 1868 میں الہ آباد میں تحریک چلی کہ اردو کی بجائے ہندی کو رواج دیا جائے اور رسم الخط دیوناگری ہو۔ علی گڑھ کے ایک اخبار میں اس کی حمایت میں ایک مضمون میں مفصل بحث کی گئی۔ منشی نول کشور نے مقالہ نگار کی فرمائش پر یہ مضمون اپنے اخبار میں چھاپ تو دیا، لیکن اگلے پرچوں میں اس کے استدلال کی دھجیاں بکھیر دیں اور تمام دلائل کو بے معنی لفاظی سے تعبیر کیا۔ انہوں نے لکھا کہ اردو میں دوسری زبانوں کے وہی الفاظ استعمال ہوتے ہیں جو کھپ جائیں، ان الفاظ کے استعمال میں خاص سلیقہ برتا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ اردو کی عدالتوں میں انہیں مقبولیت حاصل ہوئی اور سرکاری تحریروں میں یہ زبان استعمال کی گئی۔ اس کی تائید میں خود ہزارہا ہندوؤں کی آراء پیش کی جا سکتی ہیں۔ بھلا یہ کون سی عقل کی بات ہے کہ اردو کے عوض، جو ایک نہایت شیریں اور شستہ زبان ہے اور جو عام طور پر سمجھی جاتی ہے، ہندی کو فروغ دینے کی کوشش کی جائے، جو ایک نہایت بھدی اور درشت زبان ہے جس کے حروف دیکھنے میں بھی بھلے نہیں معلوم ہوتے۔ منشی نول کشور اپنے مذہب میں پختہ عقیدہ رکھنے کے باوجود ایک غیر متعصب شخص تھے اور ہر شخص سے اس کے مرتبے اور درجے کو مد نظر رکھ کر اس سے ویسا ہی پیش آتے تھے۔ مسلمانوں کی مذہبی کتب کی کتابت کے سلسلے میں ان کا حکم تھا کہ کاتب صاحبان با وضو ہو کر کتابت کریں۔ وضعداری کے بارے میں مشہور ہے کہ مولانا امیر علی ملیح آبادی، مصنف تفسیر مواہب الرحمان، جو مطبع سے وابستہ رہے تھے بہت سال تک، جب ضعیفی کے باعث سبک دوش ہو کر ملیح آباد چلے گئے تو ہر ہفتے منشی نول کشور ان سے ملنے ملیح آباد جاتے تھے اور لکھنؤ کا مشہور خمیرہ ان کے لیے بطور تحفہ لے جاتے تھے۔
منشی جی متعدد دیہات میں ذمہ داری کرنے سے تعلق دار بھی ہوئے اور لکھنؤ کی بینچ کے آنریری مجسٹریٹ بھی۔ منشی نول کشور قرآن مجید کی حرمت و تقدس کا جس قدر خیال رکھتے تھے، اتنا خیال اکثر مسلم بھی نہیں رکھتے۔ ان کی تاکید تھی کہ ہر ایک پاک صاف لباس میں باوضو ہو کر قرآن مجید کی طباعت کا کام شروع کرے۔ وہ خود بھی غسل کر کے صاف ستھرے کپڑے پہنتے، پاک اور صاف مسند پر بیٹھتے، ایک دھلی ہوئی چادر اپنی رانوں پر ڈالتے اور اس اہتمام کے بعد کلام مجید کی کتابت اور پروف ملاحظہ فرماتے۔ اپنے سامنے کل مشینیں دھلوا کر ان کے تمام کل پرزے پاک صاف کراتے، تب اس مطبعے پر قرآن مجید چھپتا تھا۔ اول تو کوئی کاغذ نیچے گرنے نہ دیتے، دوسرے فرتے احتیاط سے مطبعے کے گرد فرش پر بھی دھلی ہوئی چادریں بچھواتے تھے۔